ناتفات کا مطلب یہاں سے پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت نے جسے دولت سے نوازا ہے وہ بآسانی مدینے کا سفر کرتا ہے, لیکن غریب کے دل میں یہ آرزو ہے کہ وہ بھی مدینے کا سفر کرے. مدینے کا سفر وہ کس طرح سے کرنا چاہتا ہے؟ آپ کا بھائی شاداب آدمی ناطے پاک کے مسئلے میں آپ کو بتاتا ہے. بطور خاص ناطے پاک کا مسئلہ پیش کرتا ہوں. ارشاد مائک آپریٹر اگر اب تک نہ سمجھے ہو تو ایک بار اپنی زبان میں بھی میں سمجھاتا ہوں کہ تھوڑا سا آواز بڑھا دیں, اور ایکو ہو تو تھوڑا سا ایکو بھی بڑھا دیں تاکہ ہم کچھ بہتر انداز میں کلام پیش کر سکیں. مطلب بطور خاص جہاں سے پیش کرتا ہوں مجھے لگنا چاہیے کہ آپ سب بول کر کے سن رہے ہیں. پیش کرتا ہوں ارشاد مدینہ
ہوتا، نعت پاک کا اشعار پڑھے جا رہے ہیں، تو آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ بالکل آپ کی توجہ میری طرف ہو۔ آئیے نعت پاک کا ایک متن چند شعر اور آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ مشاعرہ آپ ہی بنائیں گے، آپ کی ذمہ داری ہے، اور خاص کر یہ آگے بیٹھے میرے نوجوان، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ جوڑ کر کے یہاں سے سنیں۔ پیش کرتا ہوں، اجازت ہے ایک مرتبہ سلام کر کے بولے سبحان اللہ، میرا حوصلہ بڑھ جائے گا۔ پیش کرتا ہوں مطلب حضرت سماعت فرمائیں۔ اتنا ستا
کرنا چاہیے تاکہ یہ لوگ سمجھیں کہ آپ کو کوئی سمجھدار ہے۔ اتنا رات